अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको ठीक रखे और अपने हिफ्ज़ मान में रखे। आज की वीडियो बनाने का मकसद, कुछ अर्सा पहले बहुत सी ऐसी वीडियोज़ आई हैं, आपने देख ली होंगी, पहले से देख ली होंगी, जिनके वीज़े कैंसिल हुए हैं। आपका वीडियो देखने का मकसद ये नहीं है कि आपका वीज़ा कैंसिल हो गया, आप वीडियो देख रहे हैं, आपने वीडियो देख ली है कंप्लीट, बस आपने रिलैक्स हो जाना है कि भाई मेरा वीज़ा कैंसिल हो गया, मुझे न्यूज़ मिल गई है, वीडियो मिल गई है। आपने तो वजह जाननी है कि वजह क्या है। पीछे आपने कांटेक्ट करना है, यहाँ आपने कांटेक्ट किया है सऊदीया में, किसी भी अपने स्पॉन्सर से कांटेक्ट किया कि भाई मेरा वीज़ा कैंसिल क्यों हुआ है। आपको तो वजह जाननी है ना। वीडियो में अगर आपको वजह का ही नहीं पता चलेगा तो आप आई थिंक वो वैसे बेकार है। बहुत सी वीडियो आपको मिली होंगी, मैंने वीडियो अपलोड नहीं की क्योंकि मेरे पास कोई ऐसा रीज़न नहीं था, मुझे वजह का पता नहीं था कि वीज़े कैंसिल क्यों हो रहे हैं, मेन मसला क्या है, परेशानी क्या है। बहुत से भाइयों के साथ परेशानी आई है, आप किसी भी ट्रैवल एजेंसी से पता कर लें, पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में। लेकिन अगर आप किसी स्पॉन्सर से पता करते हैं या किसी बैंक जहाँ से आपने वीज़ा लिया पूछते हैं, तो अगर वो आपको मिसगाइड करेंगे, वो आपको यही बोलेंगे कि भाई गवर्नमेंट ने ऐसा रूल निकाल दिया है। वीडियोस भी आपने देखी होंगी कि गवर्नमेंट की तरफ से वीज़े सब कैंसिल कर दिए गए हैं। मेन मसला क्या है, मेन वजह क्या है, आज की वीडियो में वो बात करनी है हमने कि मसला ऐसा क्या बना है कि वीज़े गवर्नमेंट ने कैंसिल कर दिए हैं। ऐसा क्या हो गया है। बहुत से वीज़े लग भी रहे हैं, स्टैंप भी हो रहे हैं, इंडिया के, पाकिस्तान के, बांग्लादेश के, सब कंट्रीज़ के वीज़े स्टैंप हो रहे हैं। उसमें पीछे रीज़न क्या हो गया कि गवर्नमेंट को ऐसा काम करना पड़ गया है, वजह क्या बन गई है। ऐसा तो सऊदी अरब ने पहले कभी नहीं किया कि वीज़े आए, वकाला भी बन गया, आपके नाम पर वीज़ा आ गया। वकाला उसको बोला जाता है कि जब वीज़ा इशू होता है वो किसी के नाम पर नहीं होता, वो सिर्फ पेपर होता है, एक सादा पेपर। वकाला उसको बोलते हैं जब वीज़ा आपके नाम पर हो जाता है, बाकायदा एजेंसी में आ जाता है आपके नाम पर। वो वीज़ा अभी किसी और को जारी नहीं किया जा सकता जब तक डॉक्यूमेंट चेंज नहीं होंगे। सऊदी अरब में वकाला चेंज नहीं होगा। वैसे वीज़ा सादा पेपर ही होता है। वकाले के बाद वो समझ लें आसान लफ्ज़ों में कि ऐसे वीज़े का पेपर सादा निकला है। वकाला मीन शादी समझ लें, आसान लफ्ज़ों में आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ। वकाला हो गया, समझ लें कि आपकी शादी हो चुकी है, अब वीज़ा आपके नाम पर है, अब वो आपके नाम पर स्टैंप होना है, तो वो कैंसिल हुआ है। उसकी मेन वजूहात क्या हैं, आज की वीडियो में वो डिटेल से बात करेंगे। आपको रीज़न बताऊंगा कि मसले क्या हैं, और जो मिसगाइड आपको किया जा रहा है कि भाई गवर्नमेंट ने कैंसिल कर दिए हैं, हमारा कोई कसूर नहीं है, लोगों के लाखों डूब गए हैं, लोगों का नुकसान हो गया है। तो इतना बड़ा नुकसान एक आम आदमी तो यार समझ से बाहर है, मेरी तो समझ से बाहर है कि एक आम आदमी कैसे हैंडल करेगा। वो 4-5 लाख लगा रहा है, 6 लाख लगा रहा है, या जितनी भी अमाउंट उसने लगाई है, वीज़ा लिया है, वीज़ा के पैसे पे किए हैं उसने और वीज़ा कैंसिल हो गया। पीछे बैक कॉल की है कि वीज़ा कैंसिल क्यों हो गया, तो आपको बताया जा रहा है कि भाई वीज़ा गवर्नमेंट ने कैंसिल कर दिया, बस ये रीज़न है। ट्रैवल एजेंसी वाला आपको ये बोल रहा है कि वीज़ा गवर्नमेंट ने कैंसिल कर दिया बस। तो वो पैसे यानी आप अमाउंट कोई भी नहीं है, अमाउंट आपको कुछ नहीं मिलेगा। बैठ गए ना, उसका तो बीपी लो होगा ही, ज़ाहिर सी बात है जो ये सुनेगा। वीज़ा कैंसिल होने की मेन वजूहात क्या हैं, जो मैंने अपने अथेंटिक ज़राए से जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है, आप भी कंफर्म कर सकते हैं। मेरी अपडेट देखकर आप कंफर्म ज़रूर किया करें ताकि आपको भी तसल्ली हो जाए। ऐसा ना समझा करें कि मैंने जो बोल दिया वो एक हदीस है, कंफर्म कर लिया करें। आप बिलीव करते हैं ये, इसके लिए मैं आपको थैंक्स बोलूँगा, लेकिन मेरी कोशिश यही होती है कि आपको अथेंटिक इन्फॉर्मेशन दूँ। लेकिन कंफर्म आप कर ले, अपनी तसल्ली के लिए आप कंफर्म कर सकते हैं, जदीद दौर है आजकल। फिर भी आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि जो मौससे हैं, छोटे मौससे हैं, जिन्होंने फ़र्दी मौससा बनाया हुआ है, करतमल, जो अरेबिक में आपको बताता हूँ, करतमल जो 100 रियाल लाने के लिए ये काम करते हैं, या जो एजेंट बिज़नेस करते हैं, वीज़े सेल करते हैं, उन्होंने वीज़े इशू करवाए हैं, या फिर जो छोटी कंपनियां हैं जिन्होंने कंपनी बना ली है कि 6000 पे किया है, कंपनी बना ली है, उस पर 4 वीज़े इशू होते हैं रूल के मुताबिक। ये वो ऐसा नहीं है कि आपने गवर्नमेंट को बोला हुआ कि मैं वीज़े सेल करूँगा और बुलाऊँगा और फिर उसको ट्रांसफ़र दे दूंगा, फिर दूसरे बंदे को वीज़ा सेल करूंगा। गवर्नमेंट को आपने ऐसा तो नहीं बोला ना। आप तो इनलीगल काम कर रहे हैं, आप तो वीज़ा सेल कर रहे हैं और 3 माह का वीज़ा सेल कर रहे हैं, उसके बाद बुला के फिर ट्रांसफ़र उसको दे रहे हैं, फिर नया वीज़ा इशू करवा रहे हैं। तो आप तो बिज़नेस कर रहे हैं ना, इनलीगल काम कर रहे हैं, रूल फॉलो नहीं कर रहे। तो उसमें कंपनी बनाने का मकसद क्या होता है, आपके पास सऊदी होना चाहिए, परमानेंट सऊदी, फ्रेश। ऐसा नहीं है कि एक सऊदी को रखा, उसको निकाल दिया, फिर 6 माह बाद या 3 माह बाद नया सऊदी रखा है, फिर उसको निकाल दिया। इसमें सऊदी गवर्नमेंट जो है उसने ये डिटेक्ट किए हैं ऐसे मौससे, ऐसी छोटी कंपनियां जो ये काम करती हैं। तो सिस्टम में शो करवा दिया, हमने सऊदी को रखा हुआ है और काम कर रहे हैं। वीज़े इशू करवा रहे थे, पहले बहुत से वीज़े इशू हो रहे थे, 3 माह का वीज़ा दिया, बंदा आ गया, उसको ट्रांसफ़र के लिए बोल दिया 3 माह के अंदर, फिर स्पेस बन गया एक आदमी की या 2 लोगों की, फिर नए वीज़े इशू करवा लिए। ये बिज़नेस है एजेंटों का, ये इनलीगल काम है।
تو ایسے کام جو کر رہے تھے اس میں وہ سعودی بھی ظاہر سی بات ہے چینج کر رہے تھے، ایک سعودی کو پرماننٹ تو نہیں رکھ رہے تھے نا۔ جب میں نے سوال کیا تو اس سوال کا آنسر یہ آیا کہ بھائی ہم سعودی کو سیلری تو نہیں دے سکتے نا۔ تو بھائی آپ سعودی کو سیلری نہیں دے سکتے تو آپ نے کمپنی کیوں کھولی ہے؟ کہ آپ کا مقصد کیا ہے کمپنی کھولنے کا؟ اگر آپ سعودی کو سیلری نہیں دے سکتے تو آئی تھنک آپ کو کمپنی نہیں کھولنی چاہیے، مؤسسہ نہیں کھولنا چاہیے، کام نہیں سٹارٹ کرنا چاہیے۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ نے کام نہیں سٹارٹ کیا، آپ نے صرف اپنا بزنس دیکھا ہے کہ آپ نے ویزے نکالنے ہیں اور لوگوں کو ذلیل کرنا ہے، پریشان کرنا ہے، تنگ کرنا ہے، چاہے وہ کسی بھی کنٹری سے ہیں۔ آپ کا مقصد لوگوں کو ذلیل کرنا ہے، تو اس میں آپ نے آئی تھنک کمی نہیں کی، جس نے بھی کی ہے۔ میرے پاس جو ڈاکومنٹ آئے تھے ویزا کینسل ہوا ہے، باقاعدہ طور پر وکالہ بنا ہوا تھا، لیکن میرے پاس مین ریزن نہیں تھا، وجوہات نہیں تھی کہ کیا مسئلہ کیا ہے، مین ویزا کینسل ہوا کیوں ہے، اس کی کیا وجوہات بنی ہیں، یعنی مین ریزن میرے پاس نہیں تھا، تو میں اس پر آپ کو نئی رائے نہیں دے سکتا تھا۔ ٹریول ایجنسی والے سے پوچھو تو وہ بولے گا ہاں بھائی ویزا کینسل ہو گیا، گورنمنٹ نے کر دیا۔ ریزن میں نے آپ کو بتا دیا، جو ان لیگل کام کر رہے تھے، جنہوں نے پرماننٹ سعودی کو نہیں رکھا ہوا، جو سعودی کو لے رہے ہیں پھر واپس نکال رہے ہیں اپنے کمپنی سے اور پھر نئے سعودی کو سسٹم میں ڈال رہے ہیں، ایسے ان لیگل ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، ان کو سعودی گورنمنٹ نے ڈیٹیکٹ کیا ہے اور سٹیپ بائی سٹیپ سب کے ویزے کینسل کیے ہیں۔ اس میں نقصان کس کا ہوا ہے؟ نقصان جس نے ویزا لیا تھا اس کا ہوا ہے، اور کسی کا بھی نقصان نہیں ہوا۔ کمپنی کا کیا نقصان ہوا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوا، ان کا تو کام بزنس چل رہا تھا نا، وہ دوبارہ بزنس سٹارٹ کر لیں گے، کسی اور طریقے سے کر لیں گے، کوئی اور راستہ ڈھونڈ لیں گے۔ یہ جو ان لیگل کام کرتے ہیں ظاہر سی بات ہے انہوں نے کوئی نہ کوئی راستہ سیکنڈ نکالنا ہے۔ باقی نقصان جن کا ہوا ہے ان کی بد دعائیں تو انہوں نے لینی ہیں، وہ تو کنفرم ہے۔ کوئی جس نے اتنے پیسے لگائے ہوئے ہیں، اتنے پیسے دیے ہوئے ہیں، وہ تو ڈپریس میں چلا گیا نا، اس کا تو بی پی لو ہو گیا، وہ کیا کرے گا اب؟ اللہ تعالیٰ ہدایت دے ایسے لوگوں کو، ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے، ایسے لوگوں سے ویزے نہ لیں۔ اتھینٹک اگر آپ کا ویزا کینسل ہوا ہے، کسی کمپنی کا ویزا اگر کینسل ہوا ہے، آپ کنفرم کر سکتے ہیں کہ مین کمپنی، فار ایگزامپل عربیہ عود ہے، نخبت العود ہے، عبدالصمد قریشی ہے، سٹار بکس ہے، بہت سی کمپنی ہیں، المرائی ہے، یہ ایسی بہت سی کمپنی ہیں جن کا ویزا فار ایگزامپل اگر کینسل ہوتا ہے 2 منٹ میں وہ جا کر دوبارہ ویزا ری اوپن کروا سکتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ فوری طور پر وہ ویزا ری اوپن ہو جائے گا، جا کے فوری طور پر وہ جائیں گے، اپنے ڈاکومنٹ لے کے جائیں گے، ان کا جو مندوب ہے جو یہاں رہتے ہیں ان کو پتہ ہی ہے کہ بھئی ہمارا مندوب ہے ہماری کمپنی کا، وہ جائے گا فوری ویزا ری اوپن کروا سکتا ہے، یا پھر کوئی ایشو ہوتے ہیں جو بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں وہ ایک مندوب ہی سارے کام کرتا ہے، تو وہ اپنے ڈاکومنٹ لے کے جائے گا، ویزا ری اوپن کروا لے گا۔ لیکن جو یہ کام ان نون بزنس کر رہے ہیں، جو ان لیگل بزنس کر رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں یا پریشان کر رہے ہیں اور بزنس کے نام پر لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، ایسے لوگوں کے ویزے کے جب کینسل ہوتے ہیں تو پھر وہ کیسے ری اوپن کروائیں گے جب ان کے پاس کوئی مین ریزن ہی نہیں ہے؟ سب سے پہلے یہی سوال ہوگا کہ بھئی آپ نے ایسے یہ کام کیا ہے، سعودی کو رکھا ہے، نکالا ہے، آپ نے جو تامینات اجتماعی ہے ان رول کو فالو نہیں کیا، تو آپ ویزا ری اوپن نہیں کر سکتے۔ آپ نے ان لیگل ایکٹیویٹیز بہت کی ہیں، تو اس کے بیک میں جو ہوتا ہے نا وہ پاکستانی یا انڈین کوئی ہوتا ہے، سعودی نہیں ہوتا، سعودی کے نام پر صرف کام ہوتے ہیں۔ تو برائے مہربانی کوشش کیا کریں کہ کسی کا دل نہ توڑیں، کسی کو دھوکہ نہ دیں یا مس گائیڈ نہ کریں یا کسی کو ایسے ذلیل نہ کریں، کوئی چاہے ٹریول ایجنسی ہے یا پھر کوئی بھی دوسرا سیکنڈ ہے۔ اور آپ بھی کوشش کریں کہ کسی اتھینٹک بندے سے ویزا لیں جس پر آپ کو اعتبار ہو، بھروسہ ہو، یا کوئی کمپنی ہو اس سے ویزا لیں جو باقاعدہ طور پر جس پر آپ کو ٹرسٹ ہو کہ 100% کنفرم ہے، یا وہاں کوئی رہتا ہے آپ کا کوئی دوست یا بھائی، اس سے کنفرم کروائیں، اس سے ویزا لیں۔ یہ جو باہر سے ویزا لیتے ہیں ان لیگل، اس میں ایسے ویزا لے لیا 6000 کا یا 7 کا یا 8 کا، تو اگر ان کے پاس پرماننٹ کوئی نظام نہیں ہے، وہ باقاعدہ طور پر کام نہیں کر رہے، بزنس نہیں کر رہے، صرف ویزوں کا سیل کا کام کر رہے ہیں، تو ایسے ویزے تو کینسل ہوں گے، نیکسٹ آگے فیوچر میں بھی کینسل ہوں گے۔ نہیں کرنا، ویزے کا ٹائم 1 سال کا ہوتا ہے۔ آپ کو ایک بات یہ ساتھ لاسٹ میں مینشن کر رہا ہوں، ویزے کا ٹائم 1 سال کا ہوتا ہے۔ 1 سال میں آپ کبھی بھی جا سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے آپ کب ویزا سٹیمپ کرواتے ہیں۔ اس میں ایسا نہیں ہے کہ پیچھے سے آپ کو کال آ گیا کہ ویزا سٹیمپ کروا کر آپ کیوں نہیں آئے۔ وہ کمپنیز ہوتی ہیں جن کا ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ آپ نے 3 ماہ کے اندر آنا ہے، لیکن ویسے اگر آپ نے ویزا لیا ہے، پرائیویٹ آپ نے ویزا لیا ہوا ہے، آپ نے وہاں جا کر جاب کرنی ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ جاب 4 ماہ بعد کریں یا 5 ماہ بعد کریں یا 6 ماہ بعد کریں۔ ظاہر سی بات ہے یہاں بھی ایشوز بن جاتے ہیں نا، جو نئے نظام آئے ہیں ان کے مطابق 100 مسئلے مسائل بن جاتے ہیں، میڈیکل کا ایشو بن جاتا ہے یا کوئی بھی ایشو بن گیا ہے، ویزا لیٹ ہو گیا، تو اس میں اگر ویزا لیٹ ہو جاتا ہے تو ویزا کینسل ہونا یہ تو کوئی وجہ نہ ہوئی کہ ویزا کینسل ہو گیا، ہمارا یہاں ایشو تھا تو ویزا کینسل۔ ویزا تو پیچھے سے کینسل ہوا ہے نا، آپ کی طرف سے، آپ کی غلطیوں کی وجہ سے کینسل ہوا ہے۔
تو ایسے لوگوں سے بچ کر رہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ایسے لوگوں سے بچائے اور احتیاط کریں. جن کا ویزا لگ چکا ہے، اسٹیمپ ہو چکا ہے، وہ بھی دیکھیں، چیک کریں آن لائن. بیک جہاں سے آپ نے ویزا لیا وہاں سے بھی کنفرمیشن لیں اور ٹریول کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.